अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल हैं? ठीक ठाक हैं माशाल्लाह। सबको रमज़ानुल मुबारक का तीसरा अशरा बहुत बहुत मुबारक हो। ये अशरा बख्शिश और मग़फ़िरत का है ये भी, और ख़ुसूसन इस अशरे में जहन्नम से बहुत ज़्यादा पनाह मांगनी चाहिए। तो दुआएं तो हम सबको आती हैं, अल्लाहुम्मा जिन्नी मिनन नार, अल्लाहुम्मा जिन्नी मिनन नार, अल्लाहुम्मा जिरना मिनन नार। यानी के लिए अपने लिए भी दुआ कीजिए और उम्मत मुसलमा के लिए भी अल्लाह ताला से जहन्नम की आग से पनाह मांगे। तो कसरत के साथ अल्लाहुम्मा जिन्नी मिनन नार, अल्लाहुम्मा जिरना मिनन नार। ऐ अल्लाह हम सब को जहन्नम से पनाह दे, या ऐ अल्लाह हम सब जहन्नम से पनाह मांगते हैं। ये दुआ कसरत से करनी चाहिए। और ये जो महीना है रमज़ानुल मुबारक का, इसका तो पता भी नहीं चला माशाल्लाह, बहुत ही जल्दी गुज़र गया। आज माशाल्लाह 23वां रोज़ा है। तो ये जो आखिरी अशरा है, इस अशरे में ताक रातें भी हैं। तो इन ताक रातों में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत कीजिए, अल्लाह ताला से पूरी उम्मत के लिए बख्शिश और मग़फ़िरत की दुआ मांगे, अपने लिए, अपने वालिदैन के लिए, अपने घर बार के लिए, अपने बीवी बच्चों के लिए, अपने लिए बहुत ज़्यादा दुआ करनी चाहिए। अल्लाह ताला हम सब को माफ़ फरमाए, और इस महीने में जो सुस्ती, जो गफलत होगी हमसे, वो इस मुबारक महीने के सदक़े ही हमें माफ़ फरमा दे, आमीन। और दूसरा, जो हमारे मुसलमान भाई मुश्किल में हैं, परेशानी में हैं, ग़ुलामी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनके लिए भी ख़ुसूसन दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला उन सब को नुसरत फ़रमाए उनकी, और उनके ऊपर जो जुल्म हो रहे हैं अल्लाह ताला उनको उससे महफूज रखे, और उनके ऊपर ख़ास अपनी रहमत और रहम फरमाए। ये बहुत प्यारी रातें हैं, ताक रातें। इसमें सलातो तस्बीह भी अदा की जाती है। 27वीं रात इज्तिमाई भी होती है, और आप ख़ुद भी अदा कर सकते हैं। तो सलातो तस्बीह लाज़मी अदा कीजिएगा, इसकी बहुत बरक़ात है। ये बहुत फ़जीलत वाली नवाफ़िल हैं। ये तस्बीह जो सलातुल तस्बीह है, ये ज़िंदगी में एक दफ़ा भी पढ़ लें तो अल्लाह जल्ले जलालहू अपनी रहमत फरमा देते हैं और हमें बख्श देते हैं। और इस रात में, इन ताक रातों में जो भी अल्लाह सुब्हानहू तआला से मांगा जाता है, अल्लाह जल्ले जलालहू अपनी रहमत से वो नवाजते हैं, यानी कि दुआ रद्द नहीं होती। इस ताक रातों में जो भी आप अल्लाह से मांगते हैं वो रायंगा नहीं जाता, अल्लाह ताला उसे कबूल फरमाते हैं। वैसे तो जैसे आपने और मुझे भी और हम सब को पता है कि ये सब अल्लाह की तौफीक से है। जैसे आप लोगों को पता है, फ़र्ज़ करें महल्ले में ही मस्जिद है, दुकान पे लोग बैठे हुए हैं, लेकिन अल्लाह अकबर की आवाज़ आई, लेकिन वो दुकान पे अपनी दुकानदारी में मसरूफ़ रहे, अपने कारोबार में मसरूफ़ रहे, अल्लाह अकबर पर मस्जिद नहीं गए। ये भी तौफीक से है। और जो चले गए उनकी नमाज भी कबूल हो गई, और अल्लाह सुब्हानहू तआला की तौफीक भी है उनके ऊपर, और अल्लाह जल्ले जलालहू की रहमत भी है उन पे। तो इसी तरह दुआ भी है। ये जो दुआ है ये भी तौफीक से है। अगर आपको अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से तौफीक नहीं है तो आप तो दुआ ही नहीं मांगेंगे। अगर दुआ मांग ली, ये अल्लाह की तौफीक से है, तो ये अल्हम्दुलिल्लाह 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 अल्लाह के यहाँ कबूल हो गई। मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि काश लोगों को पता चल जाए कि अगर लोग कहते हैं ना कि यार मैंने ये दुआ मांगी अल्लाह से, लेकिन मेरी ये कबूल नहीं हुई, या मुझे इसका अजर नहीं मिला, या मुझे जो मैंने मांगा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नहीं मुझे अता किया, तो इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला की हिकमत है। इससे नाउम्मीद ना हो कि ये मैंने दुआ मांग ली अपने रब से और मुझे ये चीज़ अता नहीं की गई, या मुझे ये चीज़ नहीं मिली। इसमें देर भी हो सकती है। और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसमें अल्लाह जल्ले जलालहू की हिकमत है, वो अल्लाह जल्ले जलालहू हमारे लिए रोज़े महशर के लिए संभाल के रख लेते हैं। तो मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर इंसान को पता चल जाए
کہ جو دعا میں نے اللہ سے مانگی ہے وہ دنیا میں مجھے وہ چیز نہیں ملی، یا وہ میری دعا کے بدلے جو بھی میں نے مانگا، یا وہ میری دعا وہ سمجھتا ہے قبول نہیں ہوئی، اور جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی رحمت سے اس کو روز محشر والے دن اس دعا کا اجر عطا فرمائیں گے، تو وہ بندہ فرمائے گا کہ کاش کاش میری کوئی بھی دعا دنیا میں قبول نہ ہوتی اور مجھے ان دعاؤں کے بدلے آخرت میں اجر مل جاتا۔ تو یہ تاغ آتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو زیادہ سے زیادہ اپنا ذکر، اپنی عبادات اور نوافل اور پنجگانہ با جماعت نماز پڑھنے کی اس ماہ مقدس کے مہینے کے صدقے توفیق عطا فرمائے۔ تو اعتکاف میں بھی بہن بھائی بیٹھے ہوں گے، ان سے بھی میری خصوصی درخواست ہے کہ سب امت مسلمہ کے لیے دعا کیجئے۔ اللہ تعالی ہم سب مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالی ہم سب پہ اپنی رحمت اور رحم فرمائے، اور جس طرح ماشاءاللہ ہم ماہ رمضان میں اپنے ایام گزار رہے ہیں، اسی طرح باقی جو 11 ماہ ہیں اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ان 11 ماہ میں بھی اسی طرح اپنی عبادت، اپنا ذکر اور نوافل ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آپ سب بھائیوں سے درخواست ہے کہ سب کے لیے دعا کیجیے گا۔ بہت مبارک راتیں ہیں، بہت پیارا مہینہ ہے۔ آج 23واں روزہ ہو گیا ہے، روزے اب پتہ نہیں کتنے رہ گئے ہیں۔ آج جمعۃ المبارک ہے، یہ بھی شاید رمضان المبارک کا آج جمعۃ الوداع ہو، تو اس میں بھی اب پتہ نہیں آخری جمعے کو شاید عید ہو جائے، تو کوشش کیجیے گا کہ یہ جو تھوڑے سے دن رہ گئے ہیں اس میں اپنے رب کو راضی کر لیں۔ اور ایک اور بات آپ سب سے شیئر کرنی تھی کہ جیسے 27ویں رات کو قرآن مجید پڑھا جاتا ہے، اور اس کو لوگ کہتے ہیں، بہت سے لوگ کہہ دیتے ہیں یہ ختم القرآن ہے۔ ختم القرآن نہیں ہے یہ، ٹھیک ہے جی؟ قرآن مجید تو قیامت تک رہے گا۔ تو یہ بھی پلیز آپ سب بھائیوں سے بہنوں سے درخواست ہے، ایسے نہ کہا کیجیے گا بس تکمیل ہو گیا۔ آج قرآن مجید کی تکمیل ہے، آج 30واں سپارہ پڑھا جائے گا، اور ماشاءاللہ ہمارا قرآن مجید فرقان حمید پڑھا جو گیا ہے وہ ترابیوں میں، وہ آج تکمیل میں آ جائے گا۔ ختم القرآن نہیں کہنا۔ تو جن بھائیوں نے ترابیاں بھی پڑھی ہیں اور قرآن مجید کی تلاوت سنی ہے، اور جن امام صاحب نے قرآن مجید پڑھا ہے، اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنے خزانوں میں بہترین اجر عطا فرمائے، بہترین اجر عطا فرمائے اللہ جل جلالہ۔ دیکھیں یہ ماشاءاللہ کتنی سعادت کی بات ہے، کتنی نفع کی بات ہے، جنہوں نے ماشاءاللہ یہ 27 روزوں تک قرآن مجید کو مکمل سن لیا، اور ماشاءاللہ جنہوں نے پڑھا ہے امام صاحب نے، میری آپ سب بہن بھائیوں سے اپیل ہے کہ ان کے لیے دل میں محبت رکھا کیجیے۔ دیکھیں وہ ہمیں دین کے متعلق سب کچھ بتا رہے ہیں، صدقہ جاریہ ہے وہ ہمارے لیے، وہ ہمیں اللہ کی باتیں بتاتے ہیں، اللہ کے رسول کی باتیں بتاتے ہیں، اور ہمیں نیک اعمال کرنے کی طرف راغب کرتے ہیں، برائی سے ہمیں منع فرماتے ہیں۔ تو عید کی خوشیوں میں آپ سب بہن بھائیوں سے درخواست ہے کہ ان حضرات کا، امام صاحب کا جو ہمارے مسجدوں میں ہیں، ان کا بھی خصوصی خیال رکھیے گا، ان کی جتنی بھی ہیلپ کر سکے اللہ کی رضا کے لیے وہ کیجیے گا، کیونکہ حکم ہے ایسے، فرمان ہے ایسے جس کا مفہوم ہے کہ جو تمہیں پسند ہے قیامت کے دن انہی کے ساتھ تم لوگ اٹھائے جاؤ گے۔ تو ان سے محبت رکھیے گا، تو قیامت کے دن انشاءاللہ ہم سب انہی کے ساتھ اٹھیں گے۔ یہ اللہ کے نیک بندے ہیں جو اللہ کے دین کی خدمت کر رہے ہیں، اور اللہ کا دین ہمارے آگے پہنچا رہے ہیں۔ تو آپ سب بہن بھائیوں سے خصوصی درخواست ہے کہ ان کو عید کی خوشیوں میں مت بھولیے گا، ان کا خصوصی خیال رکھیے گا، اور ان کے لیے جتنا بھی کچھ کر سکیں وہ ضرور کیجیے گا، جتنی آپ کی حیثیت ہے، اللہ پاک نے آپ کو توفیق دی ہے، ان کو بھی اپنی خوشیوں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو یہ مبارک مہینہ اور اس میں جو ہم نے اعمال کیے ہیں اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے، اور ہمیں جو باقی دن رہ گئے ہیں زیادہ سے زیادہ اپنی عبادات ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور تاک راتوں میں زیادہ سے زیادہ نوافل ادا کریں، اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگیں، اللہ تعالیٰ سے پوری امت مسلمہ کے لیے خیر و عافیت مانگیں۔ تو اس مبارک مہینے کے صدقے اللہ پاک ہم سب کو معاف فرمائے۔ کوشش کیجیے گا جیسے یہ مہینہ گزرا ہے
اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے جو باقی 11 ماہ ہوتے ہیں سال میں وہ بھی اسی طرح گزارے، ہمیں محفوظ رکھے رشوت سے، حرام سے اور یہ ملاوٹ سے، ہر قسم کی برائی سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے میں بھی دعا گو ہوں، آپ سب بھی دعا کیجئے گا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف فرمائے اور اس مبارک مہینے کی تمام برکتیں، رحمتیں، فضیلتیں ہم سب کو پوری کی پوری امت مسلمہ کو عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔